کیونکہ میں قادری بھی ہوں، یہ چشتیوں کا یہ مرکز ہے چونکہ میں چشتی بھی ہوں، یہ نقش بندیوں کا مرکز ہے چونکہ بالکل نقش بندی ہوں، پکا قادری ٹھوس چشتی مضبوط نقش بندی. میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ نقش بندی کیسے بنا اور کہاں کہاں سے نقش بندی آئی اور قادری کیسے بنا اور کس ہاتھ پہ دل رکھا ہے، ہاتھ پہ ہاتھ نہیں رکھا، ہاتھ یوں آیا دل رکھ دیا. چشتی نے ہاتھ آگے کیا سر رکھ دیا، دو ہی تو ہیں، یا دل ہے یا سر ہے. روح نقش بندی لے گئے، دل قادری لے گئے، سر چشتی لے گئے. میں تین بڑے خاندانوں سے دولت لے کے آیا. اب دیکھیے نا، غوث اعظم محبوب الہی نظام الدین دہلوی، شاہ نقشبند با جی صاحب، خواجہ گل محمد اور پیر محی الدین، ان لوگوں نے کرم فرمایا. اور میری وہ تھیلی ہے بھی چھوٹی سی ہے، انہوں نے بڑی بوری اس لیے دی ہے کہ بہت لوگ ملنے والے آتے ہیں، میں نے بھی بوری کا منہ کھولا ہوا ہے، جو مرضی اٹھا کے جاتے ہیں.